أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اب ایک آخری بات کہہ کے دعا کرتا ہوں کہ دیکھو بھائی بہت بڑا مجمع ہے اور ماشاءاللہ 95% مجھے نوجوان نظر آ رہے ہیں. یہاں سے آج صلح کر کے اٹھو اور توبہ کر کے اٹھو. اللہ سے مانگو کہ آج ہم توبہ کر کے اٹھیں, کہ توبہ ایک ایسا عمل ہے جو پچھلے سارے گناہ دھو دیتا ہے, سارے دھونے دھو دیتا ہے, سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. تو میں آپ کے اور یہ جتنے بات میری آگے جا رہی ہوں میڈیا کے ذریعے جہاں جہاں جو سن رہا ہے, میں سب سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں کہ آج توبہ کر لو اپنے اللہ کی بارگاہ میں, پچھلے پر توبہ کر لو, آئندہ کے لیے صلح کر لو, انشاءاللہ مزے کی زندگی ہو جائے گی. میں اللہ پہ قربان جاؤں صدقے جاؤں کہ اس نے بھی توبہ کا دروازہ ایسا کھلا رکھا ہے, نہ کوئی عدد کی قید ہے, نہ کوئی عمر کی قید ہے, نہ یہ کہتا ہے 1000 دفعہ توڑ دی تو پھر قبول نہ ہوگی, نہ یہ کہتا ہے 60 سال عمر گزر گئی تو پھر توبہ قبول نہ ہوگی, بلکہ کہتا ہے ما لم یغرغر, جب تک تیرے گلے کا سانس باقی ہے تیری توبہ کا انتظار رہے گا. اور پھر ساتھ یہ کہتا ہے کہ تو اتنے گناہ کر کے زمین سے اٹھا کر آسمان کی چھت کو لگا دے, پھر ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف کر تو میں سارے ہی معاف کر دوں گا, ولا ابالغ, مجھے پرواہ بھی نہیں ہوگی, پرواہ بھی نہیں ہوگی. میرا ایک شاگرد ہے کراچی میں, اس کے مسجد کے ساتھ ایک عورت تھی, وہ لڑکیاں سپلائی کرتی تھی, کس قدر بدترین کام. اس نے میرے شاگرد نے اس عورت کے بیٹے سے دوستی لگائی اور اس کو میرے بیان کی کیسٹ دے دی. اس نے کہا یہ سن لینا, اس نے گھر میں جا کے لگا لی. اس کی ماں کام کرتے ہوئے چلتے پھرتے سن رہی, کانوں میں آواز پڑ رہی. تھوڑی دیر کے بعد وہ آ گئی, کہنے لگی مجھے بھی سنا دے. تو اس نے سنی, پھر کہنے لگی دوبارہ سنا, پھر دوبارہ سنی, پھر کہنے لگی ایک دفعہ اور سنا, پھر ایک دفعہ اور سنی. کہنے لگے یہ کون ہے؟ کہ پتہ نہیں کون ہے. کہ کس نے دی؟ کہ یہ مولوی صاحب جو مسجد کا اس نے دی. تو اس نے بیٹے کو لیا اور مسجد کے دروازے پر آ گیا. لوگ تراوی پڑھ کے نکل رہے تھے, انہوں نے کہا میں یہاں کے امام سے ملنا چاہتی ہوں. تو آ گیا, امجد نام ہے اس کا. کہا مولوی صاحب یہ کیسٹ آپ نے دی ہے؟ کہا جی. یہ کون ہے؟ کہا میرا استاد ہے. کیا نام ہے؟ طارق جمیل. کہا اس نے کہا ہے کہ جتنے بھی گناہ کرو توبہ کرو تو قبول ہو جاتی ہے, تو میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ تمہیں تو پتہ میں کیا کرتی ہوں. کہاں بیبی, توبہ تو سب کی قبول ہے. کہا اچھا پھر میں تمہیں گواہ بناتی ہوں, میری توبہ, میری توبہ. اور اگلے دن مسجد میں آنا شروع کر دی تراوی میں, اور دعا کرے یا اللہ اگر میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے, اگر میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے, اگر میری توبہ قبول ہے تو. زور زور سے دعا کرتی عورتوں کے اس میں جس طرح عورتیں نماز پڑھتی تھی. 29 کی رات سجدے میں اللہ نے اس کو موت دی. ساری زندگی لڑکیاں سپلائی کی اور موت آئی رابعہ بصری جیسی. توبہ ایسی چیز, اے اللہ میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے. 29 کی رات سجدے میں اللہ نے اس کی روح کو قبض کی. تو میرے بھائیو بہنوں, جتنا مجمع آپ موجود ہو, جتنا اس کے ذریعے سے سن رہا ہے, آج توبہ کر لیں. پتہ نہیں نہ جانے بلا لے پیا کس گھڑی, پتہ نہیں رب کا بلاوا کب آ جائے, تم توبہ کر لیں اور اپنے مالک کو راضی کر لیں. تو نیت کرتے ہو میرے ساتھ؟ سارے کرتے ہو نا. تو کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اللہ کی قسم اگر دل سے کہا ہے سب معاف ہو گیا. میں نواب شاہ میں تھا تو ایک وڈیروں کو جمع گیا, وڈیرے مسجد میں تو آنے سے تھے سندھی وڈیرے, تو ہم نے ایک وڈیرے سائیں کے گھر میں ہی بیان رکھ دیا. تو وہاں آگئے سارے, تو ایک وڈیرے کو لے کر بڑی مونچھیں اور جلالی چہرہ اور بہت غلط زندگی, میں نے بیان کیا. وہ بیان میں روتا رہا. جب میں نے کہا ہاں بھائی توبہ, میں ہر بیان میں یہ کرتا ہوں کوشش, شاید کوئی ایک آدمی میرے ذریعے سے توبہ کر جائے تو میری بخشش کا سامان بن جائے. تو اس نے زور سے کہا اللہ سائیں توبہ, اللہ سائیں توبہ, اللہ سائیں توبہ. ساری زندگی کی غفلتیں تھیں. گھر گیا اور یہ ظہر پہ بیان ختم ہوا ہے اور مغرب پہ اس کی موت واقع ہو گئی. ساری زندگی گناہوں میں گزار کے وہ گیا جنت میں. کہ توبہ تہدم ما کان قبلہ, کہ توبہ ہر گناہ دھو دیتی. شیطان ایک راستے سے آتا ہے, کیا فائدہ توبہ کا, ادھر کرتا ہوں ادھر ٹوٹ جاتی, کیا فائدہ. ارے فائدہ دیکھو, یہ فائدہ نظر آئے کہ نہیں؟ دو فائدہ دکھائیں, ایک سجدے میں مری ہے
اور ایک ساری زندگی گناہ کر کے ظہر سے مغرب تک کا حصہ اس نے توبہ کا گزارا ہے اور گیا جنت میں. کبھی مایوس نہ ہونا اللہ سے کہ میں اتنے گناہ کرتا ہوں اللہ کیسے معاف کرے گا. اللہ بڑا کرے, اللہ تھانے دار نہیں ہے, مہربان ہے, دوست ہے, ہمارا دوست ہے. اللہ سے باتیں کرو, اللہ سے یاری لگاؤ, اللہ کو دکھڑے سناؤ, یا اللہ میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو کچھ کر دینا. اللہ سے لاڈ کرو جیسے ماں سے لاڈ کرتے ہو. اللہ تو پیار کی چیز ہے نہ کہ ڈرنے کی. ہاں ڈرنا ہے اپنے گناہوں کی وجہ سے, لیکن پیار غالب ہو, محبت غالب ہو. وہ نہیں تھا چرواہا موسیٰ علیہ السلام نے سنا کہہ رہا اللہ سے تو آویں آ تیری جواں کڈاں, تین تیل لاواں, تین کنگھی کراں, تین روٹی کھواواں, تین دودھ پیواواں. یہ اللہ سے باتیں کر رہا. تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ڈاؤ, بدبخت یہ کیا کہہ رہا ہے, کہہ رہا یہ اللہ تو میرے پاس آ, میں تمہیں تیل لگاؤں, تیری جوئیں نکالوں, تیری کنگھی کروں, تجھے بکری کا دودھ پلاؤں. تو وہ تو بیچارہ ڈر کے رونے بیٹھ گیا. جب موسیٰ علیہ السلام طور پر آئے تو موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کہا موسیٰ تو نے تو میرا یار ہی مجھ سے دور کر دی, مجھے تو اس کی باتیں بڑی اچھی لگتی تھی, تو نہیں یہ کیا, جا اس کو خوش کر کے آ جیسے ناراض کر کے آئے. چلو اس روایت میں تو کوئی اونچ نیچ ہو سکتی ہے, کچی پکی بات ہو سکتی ہے, لیکن میرے نبی کی صحیح حدیث بتا رہا ہوں. میرے نبی مسجد میں صحابہ ہنس رہے تھے, آپ نے فرمایا جو میں جانتا ہوں تم جانو تو تمہارا ہنسنا بند ہو جائے, رونا زیادہ ہو جائے. تو سب صحابہ نے زارو قطار رونا شروع کر دیا. آپ یہ کہہ کر واپس مڑے, دروازے تک نہیں پہنچے تھے کہ جبریل آ گئے کہ میرے محبوب تو نے میرے بندوں کو اتنا زیادہ ڈرا دیا مجھ سے, جا واپس جا, جیسے رولایا ہے ایسے ہی ہنسا کے آ. اللہ پاک تو ہمارے مالک خالق, ہمارے مہربان ہیں. اللہ کو نہیں سنائیں گے تو کس کو سنائیں گے؟ تو جب کبھی توبہ ٹوٹ جائے اللہ کے واسطے مایوس نہ ہونا, پھر کر لینا, پھر کر لینا, پھر کر لینا. پتہ نہیں کون سی توبہ پکی ہو جائے, پتہ نہیں کون سی توبہ پکی ہو جائے. تو نیت کرتے ہو سارے بھائی؟ اب بہت بڑا مشمع آئے ہو. چھوٹا سا دو چھوٹے سے تبلیغ کے کام, ایک جمعرات کو مرکز میں جاؤ, ایک تین دن ہر مہینے لگاؤ, ہر مہینے کسی بھی جماعت کے ساتھ چلے جاؤ, تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. جس جماعت میں تین دن میں لگے اور میں نے کہا میں چار مہینے لگاؤں گا, چار مہینے اللہ نے تقدیر لکھی تھی, تو میں آگے چلا گیا رائمنڈ, رائمنڈ سے مل گئی جماعت, سارے ان پڑھ, سارے بڑی عمر, میری عمر 18 سال, او سب 40 سال سے اوپر, 60-70, اور سب ان پڑھ, اور سب ڈیرا اسماعیل خان کے دیہاتی, اور اتنے غصے والے کہ جماعت میں روز لڑائی ہوتی تھی. ایک آدمی چائے نہیں پیا کرتا تھا, تو وہ روزانہ کہتا چائے کیوں بنائی ہے, میری چوانی واپس کرو, چار آنے میرے واپس کرو, تو چار آنے روزانہ واپس لیتا تھا, باقاعدہ چار آنے اس کو روزانہ واپس کیے جاتے تھے کہ میں چاہ نہیں پیوڑی, میری چوانی واپس کرو. اور جماعتوں میں جھگڑا ہوتا ہے کہ تم نے کھانا اچھا نہیں بنایا, اس جماعت میں جھگڑا ہوتا تھا کہ کھانا اچھا کیوں بنایا, اس پہ لڑتے تھے کہ خرچہ زیادہ ہو رہا ہے. اور خرچہ کتنا ہوا تھا, ایک مہینے کا سفر, جانا آنا بس کا, جانا بس کا آنا, اور زمانے میں کوئی کھلانے والے, سب خود پکایا, دو چار جگہ کہیں ضیافت ہوئی, 27 روپے ٹوٹل خرچ ہوا تھا, کہ زیادہ خرچہ ہے. روز لڑائی, روز لڑائی. ایک اس میں رانگڑ تھا, اس کو اذان کا بڑا شوق تھا, وہ جاتی اذان دینے شروع کر, وہ بھائی اللہ کے واسطے بھائی تو مسجد کے معاملے میں دخل نہ دے, کیوں نہ دوں, گردن لمبی ہوگی مؤذن کی, گردن لمبی ہوگی میں تو دوں گا. امیر بھی چٹا ان پڑھ تھا, بالکل ان پڑھ, مطلب عجیب وہ نمونہ تھی جب, یعنی اس میں ہر ایسا ایلیمنٹ موجود تھا کہ میں بستر اٹھا کے بھاگ جاؤں, لیکن مجھے اسی سے فائدہ ہوا کہ تبلیغ معلوماتی محنت نہیں ہے, تبلیغ صفات کو سیکھنے کی محنت,
علم کو سیکھنے کے لیے مدرسے ہیں، علماء ہیں، تبلیغ تو صفات کو سیکھنے کی محنت، ایمان کس طرح بنا. میں جب واپس آیا تو میں بیٹھا تھا مسجد میں، تھا ایک شخص نے پوچھا آپ کہاں گئے تھے، کتنا سفر تھا، میں نے بتایا، کہنے کہ آپ نے کیا سیکھا، وہ یونیورسٹی کا، آپ نے کیا سیکھا، میں نے کہا میں نے اپنی مرضی کے خلاف کرنا سیکھا. کہا ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ نے بہت سیکھا بہت سیکھا. وہ ساری زندگی اس سے پہلے اپنی مرضی پہ گزر، اپنی چاہتیں، اللہ نے ماں باپ سے دیا ہوا بہت کچھ، لیکن جو مجھے، جو میری بنیاد بنی وہ سفر تھا جس میں روز لڑائی ہوتی تھی. تو کسی بھی جماعت میں چلے جاؤ، ویکینڈ چلے جاؤ، یہ نہ دیکھو کون ہے کون، چلے جاؤ، اس جانے میں اللہ کی ہدایت کا نظام چھپا ہوا ہے. اور تم میں کوئی دو ایسے نہ ہو جو لڑے ہوئے ہیں. اٹھتے ہی صلح کرنا، میاں بیوی میں کھٹ پٹ ہے، اٹھتے ہی صلح کرنا. بہن بھائی لڑے ہوئے ہو، ماں باپ سے لڑے ہوئے ہو، اٹھتے ہی صلح کرنا. جو صلح کرنے میں پہل کرے گا اللہ کا محبوب بن جائے گا. شیطان پرانا کھلاڑی ہے نا، کوئی اور ہے بھی تجربہ کار، گول بھی بڑے ٹھگا ٹھک کرتا ہے نہیں. وہ روزانہ اپنی میٹنگ بلاتا ہے، میٹنگ، ہاں بھائی کیا کیا، تو کہتے ہیں جی زنا کرایا، تو ایسے بیٹھا رہتا ہے یوں سر جھکا کے، چوری کرائی، نماز نہیں پڑھنے دی، جوا کھلایا، یوں کرتا. ایک لنگڑا بھیڑتو شیطان پیچھے سے کہتا ہے جی میاں بیوی کو لڑایا، او شاباش کام تو کر کے آیا ہے، میاں بیوی کو لڑایا، آجا آگے آجا آگے آجا آگے آجا، اس کو بلا کر گلے لگاتا ہے، پھر یہاں اپنے پاس بٹھاتا ہے. وہ بدبخت تو یہ ہے اصل کام، شرابی کی شراب اس کی ذات تک، میاں بیوی کی لڑائی، نسلیں برباد، خاندان برباد، اولاد برباد. تو آپس کا معاشرہ بناؤ، اسلامی معاشرہ بناؤ، محبت والا، درگزر والا، ایک دوسرے کی تعریف کرو، ایک دوسرے کو گفٹ دو، ہدیہ دو. میرے نبی نے فرمایا جب کوئی سفر سے واپس آئے تو بیوی کے لیے ضرور تحفہ لے کر آئے، اور کچھ نہ ملے تو کوئی پتھر ہی لے کر آ جائے، مرن واسطے نہیں، گفٹ واسطے. اور بیوی سے اللہ کے نبی نے کہا جو بیوی اپنے خاوند کو ویلکم کرتی ہے دروازے پر خوشی کے ساتھ، تو اس کو اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کا آدھا اجر ملتا ہے. صرف مسکرا کے دیکھ، اندر وڑو تو منہ تے 12 بجے ونتے، اپنے تے 24 بج جاندے. کبھی بیوی خاوند کو تانا نہ دے، خاوند بیوی کو تانا نہ دے، پیار محبت کے انداز میں بات کرو جو دلوں میں. اولاد کو بھی ایسی ڈانٹ ڈپڑ، یہاں تو ویسی ڈانٹ ڈپڑ نہیں ہے، لیکن میرے نبی کا طریقہ بھی یہ نہیں ہے. نیت کرتا ہوں انشاءاللہ، درشی پڑھو، اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصلی علی محمد کما انت اہلہ، وفل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ. اے میرے مولا، تیرے ماننے والے بندے بندیوں کا جمع غفیر ہے، بہت بڑا مجمع ہے میرے اللہ، میرے اللہ اس غفلت کی جگہ میں یا اللہ یہ تیرے نام لینے والے جمع ہوئے ہیں، تو بھی نظر کرم فرما، نظر کرم فرما، نظر کرم فرما، محبت کی نگاہ دے، محبت کی نگاہ دے، محبت کا معاملہ فرما. ہم ٹوٹ چکے ہیں ہمیں جوڑ دے، ہم بکھر چکے ہیں ہمیں سمیٹ دے، ہم پریشان حال ہیں ہمارا بن جا یا اللہ. دنیا کے بھی ستائے ہوئے ہیں، شیطان کے بھی ستائے ہوئے ہیں، او میرے مولا ایمان بھی کمزور ہے، جان بھی کمزور ہے یا اللہ. جیسے کمزور بچے پہ ماں باپ کی محبت زیادہ ہوتی ہے، ہم تیرے کمزور بندے ہیں، ہم پہ اپنی محبت کو زیادہ فرما، اپنی الفت کو زیادہ فرما، اپنے تعلق کو زیادہ فرما. یہ مجمع پتہ نہیں کہاں کہاں سے تیری محبت میں آیا ہے، مستورات بھی مرد بھی 3 گھنٹے بیٹھے بیٹھے یا اللہ تیری محبت میں بیٹھے ہیں. نہ کوئی پیچھے سیاست کی غرض ہے، نہ کوئی کسی مال کی غرض ہے، نہ کوئی آہ واہ کی غرض ہے، سب تیری محبت میں آئے. اے میرے مولا، تو ہم سب کے دلوں کو اپنی محبت کے لیے قبول فرما لے، قبول فرما لے یا اللہ. تجھ سے دور ہو کر بہت دکھ دیکھے ہیں،
تیری نافرمانیاں کر کے بہت دکھ دیکھے ہیں اے میرے آقا, اے میرے مالک, اے میرے مالک. پتہ نہیں کب تیرا بلاوا آ جائے. تیری عزت کی قسم, ہم یہ غفلت کی موت نہیں مرنا چاہتے, ہم یہ غفلت کی موت نہیں مرنا چاہتے. لیکن میرے مولا, نفس ہمارے اوپر غالب ہے, ہم سے طاقتور ہے, ہمیں گرا دیتا ہے. ہم ہر دفعہ توبہ بھی کرتے ہیں, پکی نیت بھی کرتے ہیں, لیکن یا اللہ یہ نفس ہمیں گرا دیتا ہے, شیطان اوپر گرا دیتا ہے. اے میرے مولا, اے میرے آقا, ہم پہ نظر کرم فرما. جیسے ٹانگوں سے کمزور چلتا ہے تو گر جاتا ہے, ایسے ہی ہم ایمان کے کمزور ہیں, چار قدم آگے چلتے ہیں تو 50 قدم پیچھے جا گرتے ہیں. ہر دفعہ تجھ سے وعدہ کرتے ہیں, پھر ہر دفعہ توڑ کے بیٹھ جاتے ہیں. اے رب کریم ذوالجلال اللہ, اے مہربان کریم حنان منان اللہ, آج ہم تیری بارگاہ میں توبہ کر رہے ہیں, تو ہمیں نظر محبت دے دے, نظر عنایت دے دے, اس دل کو قبول فرما لے, ان قدموں کو, ہاتھوں کو, آنکھوں کو قبول فرما لے, ان میں سے ہر کمی نکال دے, ہر گناہ نکال دے. یا اللہ ہماری جسمانی کمیاں بھی دور کر دے, ہمارے سر سے لے کر پاؤں تک, ہمارے سر کے, دماغ کے, یا اللہ فطور نکال دے, بیماری نکال دے, آنکھوں کا غلط دیکھنا نکال دے, آنکھوں کی بیماری نکال دے, کانوں کا غلط سننا نکال دے, کانوں کی بیماریاں نکال دے. یا اللہ, یا اللہ, ہاتھ کی, پاؤں کی, دل کی, سینے کی, پھیپھڑے کی, گلوں کی, ہڈیوں کی, گوشت کی, پوس کی, کھال کی, یا اللہ ہر قسم کی بیماریوں سے ہمیں نجات عطا فرما دے. یا اللہ اس مجمع کی حفاظت فرما, ان کی نسلوں کی حفاظت فرما, جو ہمارے بچے اس ماحول میں گم ہو گئے ہمیں واپس عطا فرما دے, جو بچیاں اس ماحول میں گم ہو گئیں ہمیں واپس عطا فرما دے, اور جو تیرے دین پر جمع ہوئے ہیں انہیں ہمت عطا فرما, انہیں روشن نشان بنا, انہیں مشعل راہ بنا, انہیں ہدایت کا نمونہ بنا, ان کو ہدایت کا چلتا پھرتا یا اللہ نمونہ بنا دے, ہدایت کا سورج بنا دے. یا اللہ سچائی ہمارا زیور بنا دے, سچائی ہمارا حسن بنا دے, اپنے اور اپنے حبیب کی محبت ہمارے دل کا وظیفہ بنا دے, اپنے اپنے حبیب کی محبت ہمارے دل کا وظیفہ بنا دے. یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جا, اس مجمع سے راضی ہو جا. یا اللہ ہم نے توبہ کی ہے, اس پہ میں پختہ فرما دے. یا اللہ اس مسجد کو آباد فرما, ہماری مساجد کو آباد فرما, ہمارے مدارس کو آباد فرما, مکاتب کو آباد فرما. جیسے نسل بڑھ رہی ہے ویسے دین کی ضروریات بھی بڑھ رہی ہیں, انہیں اپنے غیب سے پورا فرما, انہیں اپنے غیب سے پورا فرما, انہیں اپنے غیب سے پورا فرما. یا اللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار, وصلی اللہ تعالی علی نبی الکریم, آمین.